جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی وہ ویڈیو کے نیچے دیے گئے ریڈ بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کریں تاکہ مجالس و عزاداری کی آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ اب حرف آخرت کی حیثیت سے خطیب الاصل سرکار علامہ سید فدا حسین نقوی شاہ صاحب خطاب فرمائیں گے اور شہادت سیدہ بی بی پاک سلام اللہ علیہا بیان فرمائیں گے۔ قبلہ صاحب کی آمد پر بلند تر صلوات۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی، خصوصاً علی محمد المصطفیٰ واہل بیتہ الطیبین الطاہرین الشرفاء، اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و خطاب المتین و قولہ الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه فهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكنه ام يدسه في التراب الا ساء ما يحكمون۔ صلوات۔ صلوات سارے حضرات پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد۔ دعا ہے حسین کی پاک اماں آپ کا صف عزا پہ آیا قبول و منظور فرمائے، جو حوائج لے کے آئے ہو جناب سیدہ آپ کی حاجات کو پورا فرمائے، جو بیمار ہیں میرا کریم اللہ جناب سیدہ کے صدقہ میں ان کو شفا عطا فرمائے۔ بی بی کے دربار سے خالی آنے کا واسطہ میرا اللہ برادر محترم مخدوم سید عادل حسین نقوی کو شفا عطا فرما۔ ایک صلوات بآواز بلند پڑھ لیں۔ اجازت ہے تقریر شروع کروں جی۔ ایک بیٹھے تھوڑے ہو تو دوجہ ایک دوجہ لویندے ہو، پھر او بولے گا تو میں بولنا ہے۔ مجلس بیٹھے ہو تو پاک بی بی دی مجلس سارے بولن دی عادت پاؤ۔ سورہ نحل سے ایک آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، ارشاد ہے اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه فهو كظيم۔ اے میرا نبی، ان کافروں کو مشرکوں کو جب خوشخبری دی جاتی ہے کہ تمہارے گھر بیٹی پیدا ہوئی ہے، ان کے چہرے کالے ہو جاتے ہیں۔
फहुवा कज़ीम, और ये अंदर ही अंदर गुस्से को पीते हैं। आयुमसिकुन अला हौनिन, और घरों में बैठ के सोचते हैं क्या इस बेटी को कबूल कर लें, अम यदुस्साहु फित तुराब, या इसको जमीन में जिंदा दफन कर दें। कुरान पढ़ रहा हूं। काफिर ये सोचते हैं कि अल्लाह ने बेटी दे दी है, इस बेटी को कबूल करें, अम यदुस्साहु फित तुराब, या इसको जमीन में जिंदा दफन कर दें। अला सा मा यहकुमून, कितना बुरा फैसला है जो ये काफिर और मुशरिक करते हैं। उस जमाने में रिवाज था कि अगर बेटी पैदा होती उसको जिंदा दफन कर देते थे। तवज्जो है आपकी? मैंने समझा सो गए हैं। बेटी पैदा हुई जिंदा दफन कर देते। किताबों में लिखा हुआ है कि बहुत सारे अरब के लोगों ने पैगंबर अकरम के सामने एतराफ किया कि या रसूल अल्लाह, हमने अपनी बेटियों को जिंदा दफन किया। एतराफ किया नबी के सामने कि हम बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे, नाज करते थे बेटों पर। जितने बेटे उतना बड़ा इज्जतदार, उतना बड़ा नाज। अल्लाह ने कहा मैं कायनात के सबसे बड़े नबी को की नस्ल को एक बेटी से चला के हमेशा के लिए तुम्हारे फख्र को दफन कर दूंगा। मेहरबानी, मौला जिंदगी करे। भाई मौसम भी बैठा हुआ है। सबसे बड़े नबी को बेटी देकर बेटों वालों के फख्र को अल्लाह कहता है मैं जिंदा दफन कर दूंगा। इक़्दुल फरीद में तवज्जो आपकी हो गई, दो चार जुमले सुनो। इक़्दुल फरीद में अल्लामा उदलसी अलैहि रहमा सुन्नी आलिम है, उसने ये वाक़ा लिखा जो मैं पढ़ने लगा हूं। कहता है काबे की चार दीवारी है, रसूल बैठे हैं, चंद नए नए दीनदार भी पास बैठे हैं। आए हाय, मेहरबानी, शाबाश, यही हक है। नए नए दीनदार वो भी पास बैठे हैं। या उम्मे ऐमन आई, ये बात जहन में रहे कि काफिरों का, मुशरिकों का बेटी को सुनकर चेहरा स्याह हो जाता है। पैगंबर बैठे हैं, सहाबा किराम तशरीफ फरमा हैं, या हजरत उम्मे ऐमन आई, या रसूल अल्लाह मुबारक हो, जाफर जी मुबारक हो, अल्लाह ने बेटी दी है। मेरे नबी ने कहा खैर मुबारक। नबी ने खैर मुबारक कहा। जो दीनदार थे, आए हाय, जो दीनदार बैठे थे उनके चेहरे काले हो गए। कुरान कहता है काफिर बेटी का सुनकर उसका चेहरा स्याह हो जाता है। पैगंबर फरमाते हैं तुम्हें क्या हो गया है, तुम्हारे चेहरे क्यों काले हो गए हैं? या रसूल अल्लाह बेटी आई है ना, हम अरब वाले बेटी का पैदा होना अच्छा नहीं समझते। रसूल फरमाते हैं ये मेरी बेटी नहीं है। जागेगा हर बंदा खुदा के लिए, ये मेरी बेटी नहीं है। हाज़िही रहानतुन हदल्लाहु अलैया, ये जन्नत का फूल है जो अल्लाह ने मुझे तोहफे में दिया है। शाबाश शाबाश, सईदा राजी हो, मेहरबानी चाहिए। जन्नत का फूल है जो अल्लाह ने मुझे तोहफे में दिया है। दिया किस लिए है? जागेगा हर बंदा, लेके अशम्मा इंद शदाइदे, ताकि मुश्किलों में, मुसीबतों में इस फूल को सूंघ कर अपनी मुश्किलें हल करूं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इस फूल को सूंघ के बेटा जी अपनी मुश्किलें हल करूं। सार उठा, कायनात का मुश्किल कुशा है मेरा नबी, और मेरे नबी की मुश्किल कुशा है फातिमा ज़हरा। फूल दिया अल्लाह ने सूंघने के लिए, ताकि अपनी मुश्किलों को
حل کروں وَإِنَّهَا سَيِّدَةُ نِسَاءِ الْعَالَمِينَ۔ کہا میرے صحابیوں میری یہ بیٹی کائنات کی عورتوں کی سردار ہے۔ جملہ کہوں خریدو گے؟ سرداری جس کا طواف کرے اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ میں قدردانوں میں پڑھ رہا ہوں، مجمع میں بندے دیکھ رہا ہوں جو لفظ لینے کے عادی ہیں۔ باپ نبیوں کا سردار، شوہر ولیوں کا سردار، بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار۔ شاباش، جسے سمجھ نہ بھی آئے وہ بھی بولے بی بی کی مجلس ہے، ایسے بڑا پروگرام ہوتا ہی کوئی نہیں ہے۔ ہاں، اور جس بی بی کے تسبیح کے دانے استخارے کے ذریعے سے بندے کو اللہ سے، اللہ اکبر، شاباش، مولا زندگی کرے تیری، اللہ سے مشورے کے قابل بنا دیں، اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ زندگی کے کسی بھی لمحے میں جس کو قرآن عظمت شاہ جی تلاوت سے نہ روک سکے، مصلی عبادت سے نہ روک سکے، آئے ہائے، اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ میری جانا دیکھ، مدینے کی عورتیں آئیں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس، صفیلی بنت رسول اللہ، آپ کو رسول کی بیٹی کی صفت بیان کریں۔ ام المومنین نے دو جملے کہے، دو قلم نور سے دامن حور پہ لکھنے کے لائق ہیں۔ اللہ اکبر، شاباش شاباش، مہربانی جی۔ ہاں، میں نے کہا قلم نور سے دامن حور پہ لکھنے کے لائق ہیں۔ پہلا جملہ کہا، کہتی ہے میں نے ہو بہو رسول جیسا فاطمہ کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر۔ اور دوسرا جملہ کہا جعفر جی، ما اقول فی حقھا ولدت الحسن بعد ظہر وصلت العصر، کہتی یا مدینہ کی عورتوں، میں اس پاک بی بی کی شان بیان کروں تو کیا کروں جس نے ظہر کی نماز پڑھ کے میرے سامنے حسن کو پیدا کیا، عصر کے وقت دوبارہ مصلی پہ کھڑی تھی۔ بچے کی آمد کے باوجود ایک نماز بھی قضا نہیں ہوئی۔ آل محمد کو اپنا جیسا کہنے والے بدبختوں، اپنی اماں سے پوچھ، جب تو آیا تھا 40 دن مصلی کے قریب نہیں جا سکی۔ یہ خاندان تیرے جیسا نہیں ہے۔ توجہ، جس بی بی کے صدقے میں اللہ ان کو خلق کرے، جن کے صدقے میں کائنات خلق کی ہو، اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ سار اٹھانا، حدیث قدسی پڑھنے لگا ہوں، لولا کلمہ خلقت الافلاق، اے محمد تو نہ ہوتا تو کچھ نہ ہوتا، ولولا علی لا خلقت کا، علی نہ ہوتا تو نہ ہوتا، ولولا فاطمہ لا خلقتکما، اگر فاطمہ نہ ہوتی تم دونوں نہ ہوتے تو پتہ چلا کائنات بنائی مصطفیٰ کے لیے، مصطفیٰ کو بنایا مرتضیٰ کے لیے، اور دونوں کو بنایا زہرا کے لیے۔ اگر بی بی نہ ہوتی یہ دونوں بھی نہ ہوتے۔ اچھا، چھپاتا نہیں ہوں، پڑھتا ہوں۔ منبر کوفہ ہے، 40,000 صحابہ کرام کا مجمع ہے، میرے مولا علی خطبہ دے رہے ہیں۔ گھبرا کیوں گئے ہو؟ میں خطبہ نہیں پڑھنے لگا، ایک جملہ پڑھوں گا خطبے کا، صرف ایک جملہ، خطبہ پھر کبھی سے ہی۔ علی فرماتے ہیں بِاسْمِ تَقَبَّنَتِ الْقَائِنَاتِ وَبُوْيَا بِالْأُمَمْ، آؤ دنیا والو، میرا نام لے لے کے اللہ نے کائنات بنائی۔ جملہ سر سے گزرا، میں علی والوں میں پڑھ رہا ہوں۔ آپ کو منکر ولایت بیٹھا تو بے شک اٹھ جائے، ہاں، اس کو میرے خطاب سے الٹیاں شروع ہو جائیں گی، اور مجھے پرواہ ہی نہیں ہے، بڑی قیمت ادا کر رہا ہوں ولایت علی کی وجہ سے، پرواہ نہیں کسی کی، علی کا دکھاتا ہوں، علی کا گاتا ہوں۔
अली फरमाते हैं मेरा नाम ले लेके अल्लाह ने कायनात बनाई, तो मोहसिन भाई ऐसा ही होगा ना, उसने कहा होगा या अली, अर्श बन गया होगा। आए हाय, हाँ मेहरबानी जी, खुश रहो। उसने कहा होगा या अली, फर्श बन गया होगा। उसने कहा होगा या अली, फरिश्ते बन गए होंगे। उसने कहा होगा या अली, नबी बन गए होंगे। अल्लाह अकबर। हाँ, मौलवी कहता है जाफर जी वो तो अल्लाह ने कौन कह के बनाई कायनात है, कौन कह के, कौन भी तो दो लफ्ज़ ही है ना। हाय हाय, शाबाश शाबाश, काफ नून कुन, कुन कह के कायनात बन सकती है, जाहिद अली के नाम से नहीं बन सकती। अल्लाह अकबर। अली तो उसका अपना भी शाजी नाम है। अली फरमाते हैं मेरा नाम ले लेके अल्लाह ने कायनात बनाई। बस मौला का ये कहना था। मजमे ने उठ के जाना शुरू किया, 2 4 10 हत्ता के सारा मजमा चला गया, एक सलमान रह गया। ओए होए होए, जागो, खुदा के लिए जागो। हैदरी, एक सलमान रह गया, एक अली रह गया। हाँ, फल कब्बा अला कदम अमीर अल मोमिनीन, सलमान ने अली के कदमों में सर रखा। कहता है फिदा का अबी व उम्मी या अमीर अल मोमिनीन, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाएं। तलाजलाजा बेबाली शैउन, या अली आज एक चीज ने मुझे भी हैरान कर दिया है। अली फरमाते हैं सलमान किसने? कहता मौला इसी चीज ने, यानी कायनात तो अल्लाह ने तेरे नाम से बनाई, तुझे कैसे बनाया? बोलेगा वही बंदा जिसे समझ आएगी। मेहरबानी, खुश रहो। कायनात तो मौला तेरे नाम से बनी, तुझे कैसे बनाया? अब पहले चेहरे देखता हूं, अगला जुमला बाद में कहता हूं। कायनात तो तेरे नाम से बनी, मौला तुझे कैसे बनाया? फरमाता ओ सलमान, हम बनने बनाने से पहले की शाबाश शाबाश या अली, सलमान हम बनने बनाने से पहले की मखलूक हैं। तवज्जो, कुन्ना फी गामिज़ इल्मिल्लाह, हम अल्लाह के इल्म की गहराइयों में पहले से थे। ना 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 ना, हर बंदे ने जुमला समझा ही नहीं है। कुन्ना फी गामिज़ इल्मिल्लाह, अल्लाह के इल्म की गहराइयों में हम पहले से मौजूद हैं। अब तू बता अल्लाह का इल्म कितना है? तवज्जो, जुमला कहने लगा हूं, हम पहले से अल्लाह के इल्म की गहराइयों में मौजूद थे। सलमान इतना जरूर है, लौ लम याकुलिल्लाह या फातिमा, अगर अल्लाह या फातिमा ना कहता, मा ज़हर तो वला रसूलिल्लाह, ना मैं जाहिर होता ना मोहम्मद जाहिर हो। अल्लाह अकबर, शाबाश। इसलिए हदीस कुदसी है, अगर फातिमा ना होती तुम दोनों ना होते। अली फरमाते हैं अल्लाह ने या फातिमा कहा, मैं भी जाहिर हो गया, अली भी, मोहम्मद भी जाहिर हो गया। अगर या फातिमा ना कहता, हम उसके इल्म की गहराइयों में रहते, हम जाहिर होते ही ना। जिस बीबी के दरवाजे से दोनों जहानों के फकीर खैरात मांगते हो, झोलियां फैला के बैठो ज़हरा की मजलिस से, जो दुआ हो मांग लेना। हाँ, अर्श के फकीर बतूल के दरवाजे पर, फर्श के फकीर बतूल के दरवाजे पर, अर्श वाले कभी यतीम बन के आते हैं, कभी मिस्कीन बन के आते हैं, कभी असीर बन के आते हैं। जिसके दरवाजे पर जिब्रील मिस्कीन हो जाए, या ज़हरा मुझे तौफीक दे, जिसके दरवाजे पे जिब्रील मिस्कीन हो जाए, उसे फातिमा ज़हरा कहते हैं। आए थे ना रोटियां मांगने के लिए, मोहसिन भाई खाते तो हैं नहीं, फरिश्ते रोटियां तो खाते नहीं हैं, फिर मांगने क्यों आए?
مجھے کہا مولوی فدا ہے زیان نہ بک، ہم روٹیاں کھاتے نہیں، ہم تم جیسے جاہلوں کو درس دینے آئے ہیں کہ جب بطول کے دروازے پہ آیا کرو یتیم بن جایا کرو، آئے ہائے مسکین بن جایا کرو، اسیر بن جایا کرو، فرشتے عرش کے ہوں یا کے ہوں باغے جناح والے، فرشتے عرش کے ہوں یا کے ہوں باغے جناح والے، یہاں والوں سے کیا مانگیں گے وہاں والے؟ فرشتوں نے علی کے در سے مانگی ہیں روٹیاں اکثر، زمین والوں کے ٹکڑوں پہ پلے ہیں آسماں والے۔ اللہ اکبر۔ دونوں جہان کے، مہربانی فرم بیٹے، دونوں جہان کے فقیر جس کے دروازے سے خیرات مانگتے ہوں اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں، جس کے دروازے سے فطرس کو پر ملیں، ہاں نبیوں کا سلطان کو جس کے دروازے پہ کھڑا ہو کے اجازت لینا پڑے، جس کے کوثر نامی حوض پر مرتضی مصطفیٰ جیسوں کی ڈیوٹیاں ہوں۔ اللہ اکبر، بیٹھے ہو چلے گئے ہو؟ جس کے کوثر نامی حوض پر میں نے کہا مرتضی اور مصطفیٰ جیسوں کی ڈیوٹیاں ہوں، جس کی جاگیر کا نام جنت ہو، ہائے ہائے، اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ رسول فرماتے ہیں شادی کرو تاکہ تمہارا ایمان محفوظ ہو جائے، جو کل ایمان کے ایمان کی محافظہ بن جائے۔ آئے ہائے آئے ہائے، مہربانی جی، خوش رہو خوش رہو یا علی، شاباش، یہی حق ہے سماعت کا، جو کل ایمان کے ایمان کی محافظہ بن جائے۔ توجہ، بیٹی باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے، جو رحمت للعالمین کے لیے رحمت بن جائے۔ بیٹھے ہو چلے گئے ہو؟ ہاں، بیٹی باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے، جو رحمت للعالمین کے لیے رحمت بن جائے۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہوتی ہے، جنت کے سرداروں کی جنت، شاباش شاباش، اور جنت کے سرداروں کی جنت جس کے قدموں میں ہو، جس کے نام کے وسیلے کے بغیر آدم کی توبہ قبول نہ ہو۔ شاباش، بولے گا ہر بندہ، بولے گا ہر بندہ، جس کے نام کے وسیلے کے بغیر آدم کی توبہ قبول نہ ہو، نوح کی کشتی کنارے نہ لگے، موسیٰ کو طور کا رستہ نہ ملے، ابراہیم پہ آگ گلزار نہ ہو، اور جس کے وسیلے کے بغیر محمد کو نسل نہ ملے، ہوئے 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 ہوئے، ہاں، جس کی وجہ سے آج تک رسول کا نام باقی ہو۔ جملہ کہنے لگا ہوں، خدا کے لیے جاگنا، اگر جملہ نہ خریدا میرا دل ٹوٹے گا، جو قرآن سے زیادہ سچی ہو۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، مہربانی جی، میں نے کہا جو قرآن سے زیادہ سچی ہو، جو کعبے سے زیادہ پاک ہو۔ اوئے ہوئے ہوئے، بیٹھے ہو؟ جو کعبے سے زیادہ پاک ہو۔ کعبہ کتنا پاک ہے، بطول کتنی پاک ہے، آؤ قرآن سے پوچھتے ہیں۔ اللہ نے قرآن میں حضرت ابراہیم کو حکم دیا، ان طاہرا بیتیا، ابراہیم میرے گھر کو پاک رکھنا۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ۔ کس سے کہہ رہا ہے؟ ابراہیم سے۔ تو کعبہ اتنا پاک ہے جتنی ابراہیم کی طاقت ہے، بطول کتنی پاک ہے۔ ایک دن چادر کے نیچے بیٹھے تھے، میں منبر چھوڑ کے آؤں یا بولے گا؟ چادر کے نیچے بیٹھے تھے، پینتن پاک آیت انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ جتنی ابراہیم کی طاقت ہے اتنا کعبہ پاک ہے، اور جتنی اللہ کی قدرت ہے اتنی بطول پاک ہے۔ اللہ اکبر۔ جتنی اللہ کی قدرت
उतनी फातिमा पाक है। हदीस रिसालत है, लौला अलीयुन लमा फातिमा का कुफवन, अगर अली ना होता कोई फातिमा का हमसर ना होता। ना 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 नौजवानों मेरी जान देखना, अगर अली ना होता कोई फातिमा का हमसर ना होता, कोई फातिमा का कुफ ना होता। मैंने अजमत शाह जी उसके लिए सुना था, कुफवन अहद। जागेगा खुदा के लिए हर बंदा जागेगा। मोहसन भाई मेहरबानी, शुक्रिया शुक्रिया, अल्लाह आपको सलामत रखे। उसके लिए सुना था कुफवन अहद, कि उसका कोई कुफ नहीं है, उसका कोई हमसर नहीं है। अल्लाह रसूल कहता है अगर अली ना होता कोई फातिमा का हमसर ना होता। अली का शुक्रिया अदा किया कर, शुक्रिया जिसने बतूल से शादी करके उसकी तौहीद को बचा दिया, वरना अर्श पर वो ला शरीक था, फर्श पर ज़हरा। अल्लाह अकबर। मेहरबानी मेहरबानी। वरना अर्श पर वो ला शरीक होता। मेहरबानी जी, सलामत रहो जाफर जी, तेरे से तो दुआ लेनी है। फर्श पर ज़हरा ला शरीक होती। किबला कायनात में दो साए बड़े मशहूर हैं। एक है नबी का दिया हुआ साया, इस हदीस का नाम है हदीस कबा। मेरे नबी ने कहा कि मेरा कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह के साए में आ जाओगे, क़यामत की गर्मी में तुम्हें साया नसीब हो जाएगा। इस हदीस का नाम है हदीस कबा। क्या नाम है जी? सारे बोलोगे, हदीस कबा। कुछ अरसे के बाद मेरे मौला ने कहा कि मेरे अल्लाह की तौहीद और मेरे भाई मोहम्मद की नबूवत का इकरार करो, मैं माशर की गर्मी में तुम्हें गर्मी और धूप से बचाऊंगा, मैं तुम्हें लिवाहुल हम्द का साया दूंगा। अल्लाह अकबर। बोलेगा वही जिसे जुमला समझ में आएगा। हाँ, और वही बोलते हैं जिनको बोलने की आदत होती है। उनको मैं जाफर जी चुप भी कराऊं ना, वो नहीं चुप करेंगे। और जिनको बोलने की आदत नहीं है मैं मिन्नत भी करूं, वो नहीं बोलेंगे क्योंकि उनको आदत नहीं है। हाँ, अली फरमाते हैं मैं लिवाहुल हम्द का साया दूंगा। इस हदीस का नाम पड़ गया हदीस लिवा। पहली का नाम हदीस कबा, इस हदीस का नाम साबर जी पड़ा हदीस लिवा। कायनात को साया देने वाले दोनों नबी और अली एक दिन बतूल की चादर के नीचे आके बैठ गए। आहा हा हा, वाह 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 वाह, शाबाश। हाँ, खुश रहो। पाक ज़हरा की चादर के नीचे आके बैठे। इस हदीस का नाम पड़ गया हदीस किसा। सार उठा, मैं जुमला तेरे सर पे फेंकने लगा हूं। कायनात को, मेहरबानी जी खुश रहो, और कायनात को माशर की गर्मी में साए का वादा करने वालों को जो साया दे उसे फातिमा ज़हरा। अल्लाह अकबर। खुश रहो। उसे फातिमा ज़हरा कहते हैं। तवज्जो। अच्छा, जुमला आया और इल्हामी तौर पे आया। पढ़ दूं। मेरी अकीदत की सजदागाह है जनाब सैयदा। हाँ सैयदों, मेरी अकीदत की जाफर जी सजदागाह है जनाब सैयदा। सारोठात जुमला कहने लगा हूं, कायनात में वाहिद एक ऐसा दरवाजा है जनाब सैयदा का जहां मुकद्दर अपना फैसला सुनने आते हैं। हाय हाय हाय, जहां मुकद्दर अपना फैसला सुनने के लिए आते हैं। हाँ, चादर के नीचे पंजतन पाक नबी आए। फातिमा ज़ौक़ महसूस कर रहा हूं, मैंने हदीस किसा नहीं पढ़नी, आगे जाने लगा हूं। ज़ौक़ महसूस कर रहा हूं, अपनी यमानी चादर दे। यमनी नहीं, यमानी। आप हदीस किसा देखे ना अजमत शाह जी, ये जो पंफलेट पे लिखी हुई है, तो वहां तर्जमे वाले ने डंडी मारी है। कोई भी हो, फातिमा अपनी यमनी चादर ले आओ।
یمنی نہیں ہے، یمانی ہے، اور یمانی کے معنی محسن بھائی کرتے ہیں یمنی۔ یہ جہالت ہے، علم سے دوری ہے۔ ہاں آج ہر بندے کے پاس لائسنس ہے ممبر پہ بیٹھنے کا، کوئی وکیل وکالت نہیں کر سکتا جب تک ڈگری نہ ہو۔ بولو، کوئی ڈاکٹر ڈاکٹری کر سکتا ہے جب تک MBBS نہ ہو؟ تو ممبر پہ بھی پرکھا کرو، ڈگری ہے یا ویسے ہی رٹ کے بیٹھ گیا ہے؟ ہاں اتنا سستا تیرا ممبر ہو گیا ہے، ہر جاہل کے ساتھ علامہ۔ دیکھو کوئی ڈگری ہے یا نہیں؟ یمانی لفظ ہے، اپنی یمانی چادر لے آؤ۔ محسن بھائی خدا کی قسم تجھے دیکھ کے جملہ پڑھنے لگا ہوں، تجھے، جعفر کو اور عظمت شاہ کو، اللہ جانے ہر بندہ خریدتا ہے یا نہیں خریدتا، جملہ کہنے لگا ہوں یمانی چادر لے آؤ۔ یمانی نکلا ہے یمن سے، ہاں یمان سے نکلا ہے یمانی، اور یمان کے معنی کیا ہے؟ دایاں جانب، دایاں ہاتھ۔ رسول کہتے ہیں فاطمہ وہ چادر لے آؤ جو عرش کے دائیں جانب رہتی ہے۔ آئے ہائے، اللہ اکبر، شاباش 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 شاباش، خوش رہو، سجدہ راضی ہو، میں سید راضی ہوں۔ یمنی چادر نہیں فاطمہ، وہ یمانی چادر لاؤ جو عرش کے دائیں جانب رہتی ہو۔ سر اٹھا، جس کی چادر عرش پہ رہتی ہو وہ خود کہاں رہتی ہو؟ اللہ اکبر، وہ خود کہاں رہتی ہوگی؟ چادر ملی نبی چادر کے نیچے، یمنی لے رہے ہیں۔ ہاں آپ کسی جعفر بھائی جائیں نا عربی کے پاس، اسے کہیں جی یقوت پڑا ہو یا عقیق یمنی سامنے پڑا ہو، تو آپ کہیں گے جی ما ہاذا، سرکار یہ کیا ہے؟ وہ کہے گا ہاذہی عقیق الیمنی، یہ یمنی عقیق ہے۔ ہاں چونکہ یمن سے منسوب ہے، یہ یمانی ہے، یمنی چادر نہیں ہے میرے بھائیو۔ آج تک مولوی دھوکہ دیتا رہا، یہ یمانی چادر ہے جو عرش کے دائیں جانب رہتی ہے۔ رسول چادر کے نیچے لیٹ گئے، علی آ گئے، فاطمہ میں رسول خدا اور اپنے بھائی کی خوشبو سونگ رہا ہوں، ہاں خوشبو سونگ رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ اور جعفر بھائی یہ چادر زہرا کا اعجاز تھا کہ عین اللہ کو بھی رسول نظر نہ آیا۔ ہر بندے کو سمجھ ہی نہیں آئی میں نے کیا کہا۔ یہ چادر سیدہ کا اعجاز تھا چوہان صاحب کہ عین اللہ کو بھی، آپ بھی نہیں سمجھے، اللہ کی آنکھ کو بھی رسول نظر نہیں آئے۔ بی بی نے کہا وہ چادر کے نیچے ہیں۔ علی بادشاہ آئے، اجازت مانگی، چادر کے نیچے بیٹھ گئے۔ ایک لمحہ نہ گزرا، ایک ساتھ گزری، سرکار حسن آ گئے۔ اماں مجھے پاک و پاکیزہ نانا کی خوشبو آ رہی ہے۔ فرمایا بیٹا وہ چادر کے نیچے تیرے بابا اور تیرا نانا تشریف فرما ہے۔ حسن قریب آئے، اجازت مانگی، ملی، چادر کے اندر چلے گئے۔ ایک ساتھ گزری، حسین آ گئے۔ اماں مجھے نانا کی خوشبو آ رہی ہے۔ فرمایا ہاں بیٹا وہ چادر کے نیچے تیرا نانا، تیرا بابا، تیرا بھائی تشریف فرما ہے۔ حسین بھی قریب آئے، اجازت مانگی، آتازن لی ان ادخلک ما تحت الکساء، نانا اجازت ہے میں چادر کے اندر آ سکتا ہوں؟ توجہ توجہ، نانا اجازت ہے میں چادر کے اندر آ سکتا ہوں؟ تو نے جملہ سمجھا ہی نہیں، یہ وہی حسین ہے نا کہ رسول اللہ کی نماز پڑھ رہا ہو۔ اوئے ہوئے، جاگے گا ہر بندہ۔ ہاں یہ وہی حسین ہے نا رسول اللہ کی نماز پڑھ رہا ہو۔ توجہ، میں چہرے پھر دیکھ لوں، اگلا جملہ بعد میں کہوں گا، چہرے پڑھ لوں۔ رسول اللہ کی نماز پڑھ رہا ہے، سجدے میں ہے۔ حسین نے قریب آ کے پوچھا ہاں کہ نانا تو اللہ کی نماز پڑھ رہا ہے، میں تیری پشت پہ سوار ہو جاؤں؟
नहीं ना पूछा, चादर के नीचे आने से पहले पूछा, नाना मैं अंदर दाखिल हो जाऊं, अब भी जाहिलों को पता ना चला रसूल की मस्जिद और है, फातिमा की चादर और है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। रसूल की मस्जिद और है, फातिमा की चादर और है। अल्लाह अकबर, अल्लाह मेहरबानी शाह जी, मौला जिंदगी करे आपकी, मौला जिंदगी करे। मैं दुआ का तालिब हूं। रसूल की मस्जिद और है, ज़हरा की चादर और है। हुसैन पुश्ते रसूल पे सवार हुए थे ना, बोलो जो चुप तुम्हें शक है। अहले सुन्नत की किताबें भी भरी पड़ी हैं कि पुश्ते रसूल पे हालत नमाज में हुसैन सवार हो गए बगैर इजाजत लिए। नबी अल्लाह की नमाज पढ़ रहा था, सुबहाना रब्बियल आला व बिहम्दिही पढ़ रहा था। एक दफा नहीं, दो रवायतें हैं। एक है 72 मरतबा तस्बीह पढ़ी, दूसरी रवायत है 84 मरतबा नबी ने सुबहाना रब्बियल आला पढ़ा। तवज्जो है, लिखने वालों ने यह लिखा है कि हुसैन पुश्त पे सवार हुए, अल्लाह ने फौरन जबरील को भेजा कि जाके नबी से कह दे जब तक हुसैन ना उतरे सार नहीं उठाना। जाफर भाई ये जुमला गलत है। आए और मेरे भाइयों, जिब्रील की जुर्रत ही नहीं है कि नबी की नमाज में आ जाए। हाय हाय, मैं मिंबर से कह रहा हूं, मैं किताबों का ट्रक पेश कर दूंगा। जिब्रील की क्या जुर्रत है कि रसूल के सजदे में आ जाए। हाँ, तवज्जो तवज्जो तवज्जो। जो पहली वही हुई थी ना नबी को, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, उसकी आखिरी आयत पढ़ने लगा हूं। आयत है सजदे वाली। मैं दो लफ्ज की आयत है अजमत शाह जी अलहदा अलहदा पढ़ूंगा ताकि ना मुझ पे सजदा वाजिब हो ना तुम पे वाजिब हो जाए। अल्लाह अपने नबी से कह रहा है वस्जुद, ऐ मेरा नबी सजदा कर, वक्त रिब मुझसे बिला फसल हो जा। ओए होए, मैं कह गया मेरा मजमा, हाँ, सजदा कर मुझसे बिला फसल हो जा। तो साबित क्या हुआ, सजदे में मेरा नबी अल्लाह से बिला फसल अल्लाह अकबर। लिहाजा मैंने सही कहा, जिब्रील की जुर्रत ही नहीं है कि अल्लाह और मुस्तफा के दरमियान आ सके। हाँ, मेहरबानी, खुश रहो, सलामत रहो, मेहरबानी जी, मेहरबानी। नबी और अल्लाह के सजदे में दरमियान में जिब्रील की क्या जरूरत है आ सके। जिब्रील नहीं आया था, अब थका नहीं है तो सार उठा जुमला फेंकने लगा है नकवी। जिब्रील नहीं, अल्लाह कह रहा था, अल्लाह कह रहा था कि मेरा नबी जब तक हुसैन ना उतरे, सार उठा, मेरा नबी जब तक हुसैन ना उतरे सजदे से सर नहीं उठाना। और जिस जुमले के लिए मैंने मेहनत की वो आगे है। नबी क्या पढ़ रहा है सजदे में, सुबहाना रब्बियल आला व बिहम्दिही, सुबहाना रब्बियल आला व बिहम्दिही। पुश्त पे हुसैन सवार है। ओए होए होए यार, चुप क्यों कर गए हो। पुश्त पे हुसैन सवार है। नबी के दिल में तो ये ख्याल आता होगा ना कि कब हुसैन उतरे। ओए होए होए, पढ़ अल्लाह की नमाज रहा है, नहीं समझे हर बंदा, पढ़ अल्लाह की नमाज रहा है, लेकिन ज़हन में बार बार आता है हुसैन कब उतरे, मैं सजदे से सार उठाऊं। और अली के नाम से नमाज को बातिल कहने वाले जाहिलो, हाय हाय, शाबाश शाबाश, विलायत वाले बैठे हैं, विलायत वाले, हाँ, शाबाश, अली हक। मौलवी
मुकस्सर मौलवी से मैं कहता हूं, मेहरबानी मुकस्सर मौलवी से कहता हूं फतवा दे। हाँ, और फिर यहां तक नहीं, मैंने तरफैन की किताबों में पढ़ा है मेरे भाई, मुझे अजमत शाह जी कुछ हो रहा है। हाँ, तरफैन की किताबों में पढ़ा है कि हुसैन सजदे, रसूल सजदे में, हुसैन पुश्त पे। जो पीछे पढ़ने वाले थे ना, बड़े बड़े नामवर दीनदार, हाँ, रसूल 2-4 तस्बीहां पढ़ते हैं, पीछे वाले सहाबा किराम सार उठाते हैं, सामने हुसैन सजदे में। ओए होए होए होए, जागना जागना जागना। रसूल फिर 2-4 तस्बीहां पढ़ते हैं, सहाबी पीछे से सार उठाते हैं, सामने हुसैन, फिर सजदे में। रसूल बार बार ये सोच रहा है कि कब हुसैन उतरे, मैं सजदे से सार उठाऊं। तवज्जो, रसूल के ज़हन में, सहाबियों की नजर में, हालत नमाज में सजदे में हुसैन है, फतवा दे, बातल है या सही है? हाय हाय, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। रसूल कह रहा है सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला। अल्लाह कहता है जब तक हुसैन ना उतरे, जब तक हुसैन ना उतरे। तवज्जो यारो, जब तक हुसैन ना उतरे। नबी हुसैन हुसैन कर रहा है, अल्लाह नबी अल्लाह अल्लाह कर रहा है, अल्लाह हुसैन हुसैन कर रहा है। शाबाश, ऐसा ही है बेटे? हाँ, तस्दीक हो गई है कि ऐसे ही है। अल्लाह हुसैन हुसैन कर रहा है, नबी अल्लाह अल्लाह कर रहा है। मौलाना शिबली नुमानी, ए भाइयों का कालम है शिबली नुमानी, वो कहता है जी हुसैन पुश्ते रसूल पे सवार हो गया। इसमें कमाल की बात नहीं, चूंकि बच्चों को शौक होता है सवारी करने का। मैं कहता हूं ठीक है, बच्चों को शौक तो होता होगा, तो सिर्फ पुश्ते रसूल पे सवार क्यों हुआ? जागना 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 जागना। और भी तो बड़ी तेज रफ्तार सवारियां, मैं कह रहा हूं कुछ तो इसे कुछ कह रहा हूं। और भी बड़ी तेज रफ्तार सवारियां मस्जिद में मौजूद थी, नॉन स्टॉप सवारियां। हाँ, इतनी तेज रफ्तार के मदीना पीछे रह जाता है। अल्लाह अकबर, ब्रेकें लगती नहीं है। और किसी की पुश्त पे हुसैन क्यों ना सवार हुआ? तवज्जो, जाहिलों को हुसैन दर्स दे रहा था, और मेरी नमाज, मेरे सजे रसूल के ऊपर सवार होने से रिसालत की नमाज को कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे बाबा के आने से तेरी नमाज को। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मेरे बाबा के आने से तेरी नमाज कैसे बातल हो जाती है? जाओ, मैं फतवा देने लगा हूं। जो नमाज अली के नाम से बातल होती है मत पढ़ो, बिल्कुल ना पढ़ो। नहीं नहीं शाह जी, मेरे पास दलील है। या तो कायनात का कोई मौलवी मुकस्सर मुझे ये साबित कर दिखाए कि जन्नत नमाजों पे मिलनी है, जागेगा हर बंदा। फिर तो पढ़ नमाजें, जन्नत नमाजों पे मिलनी होती तो शैतान ज्यादा हकदार था, उसे मिल जाती। जन्नत अकीदे पे मिलनी है, अकीदे पे। और जन्नत, ये तो तरफैन ने लिखा, जन्नत तकसीम करेगा मेरा मौला। हाँ हाँ, तो जब मुकस्सर जाएगा मौला कहेगा नहीं शर्म नहीं आई? हाय हाय, मेरे नाम से तेरी बातल होती थी, मेरे पास क्या ठुठू लेने आए हो? अल्लाह अकबर। हाँ, चले जा, तेरी नमाजों से मेरे बुग़्ज़ की बू आ रही है। चादर के नीचे बैठे थे, आखिरी जुमले पढ़ने लगा हूं, आपको थकाना मकसूद नहीं, मजलिस हो गई। चादर के नीचे बैठे, जबरील ने पूछा यार अब मन ताहतल किसा, पालने वाले ये चादर के नीचे कौन है? मैंने जबरील से पूछा, जबरील मियां तू इनको नहीं जानता, इस घर को नहीं जानता? कहता जानता भी हूं, पहचानता भी हूं।
میں نے کہا پھر پوچھ کیوں رہا ہے کہ یہ چادر کے نیچے کون ہے؟ کہتا مولوی فدا جاہل نہ بن، آج ان کے اوپر چادر ہے، خدا کے لیے جاگنا، اوپر چادر ہے، میں نہیں پہچان سکا ان میں زہرا کون ہے، ان میں محمد کون ہے، ان میں علی کون ہے، ان میں حسنین کون ہے، چونکہ نور ایک ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ چادر کے نیچے میں نہیں پہچان سکتا، توجہ توجہ، اور نوریوں کا سردار، اگر یہ آپ نے اوپر کپڑے کی چادر لے لیں اس کو نہیں پتا چلتا یہ کون ہے، اگر یہ لباس بشر کی چادر پہن کے آ جائیں ملا کو کیا پتا یہ کون ہے۔ اللہ اکبر، مہربانی، ملا کو کیا خبر کہ یہ کون ہے؟ یا رب و منتا تلقیزہ، پالنے والے چادر کے نیچے کون ہے؟ تعارف اللہ نے کیا کرایا؟ ہم فاطمہ تو و ابوہا و بالوہا و بنوہا، وہ فاطمہ ہے، اس کا باپ ہے، ہاں اس کا باپ ہے۔ توجہ، میں جملہ عرش وزنی پڑھنے لگا ہوں۔ فاطمہ ہے، اس کا باپ ہے۔ عظمت شاہ جی، میرے بھائی کا تعارف کیسے کراؤ گے؟ میرے سے، شاباش، میرے نام سے تعارف کراؤ گے کہ یہ مولانا فدا حسین نقوی کا بھائی ہے، تو معلوم ہوا تعارف اس کے ذریعے کرایا جاتا ہے جو مشہور ہو، جس کو دنیا جانتی ہو۔ ہوئے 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 ہوئے، شاباش شاباش شاباش، جنہیں جملے سمجھ آگئے میں شاباش کہتا ہوں۔ اس سے تعارف کرایا جاتا ہے جس کو لوگ جانتے ہوں، جس کو لوگ پہچانتے ہوں۔ اللہ نے کہا وہ فاطمہ ہے، اس کا باپ ہے، اس کا شوہر ہے، اس کے بیٹے ہیں۔ پتا چلا عرش پہ یہ خاندان فاطمہ کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، عرش پہ یہ خاندان فاطمہ کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ وہ فاطمہ ہے، اس کا باپ ہے، اس کا شوہر ہے، اس کے بیٹے ہیں۔ اب کہنا تو یہ چاہیے تھا عظمت بھائی کہ وہ محمد ہے، اس کی بیٹی ہے۔ توجہ، محمد ہے، اس کی بیٹی ہے۔ اگر اللہ کہہ دیتا وہ محمد ہے، اس کی بیٹی ہے، تو مسلمان خالی جگہ پر کرنے کے بڑے ماہر ہیں۔ پتہ نہیں کس کس بیٹی کا نام لکھ دیتے۔ آئے ہائے ہائے، اللہ اکبر، مہربانی محسن جی، مہربانی، پتہ نہیں کس کس بیٹی کا نام لکھ دیتے۔ ہاں، اس لیے اللہ نے تعارف کرایا وہ فاطمہ ہے، اس کا باپ ہے۔ تھا مر گئے مولوی نبی کو رشتے دے دے کر، ہاں، تاکہ مصطفیٰ سے رشتہ داری ہو جائے۔ اللہ نے لفٹی عظمت شاہ جی نہیں کرائی، اس نے تعارف بھی فاطمہ سے کرایا۔ اس لیے کرایا جاہلوں کو درس دینے کے لیے کہ محمد کے بعد یہ نہ کہنا کہ ہم رسول کے کیا لگتے ہیں، یہ بتانا بطول کے کیا لگتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ بتاؤ فاطمہ سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ عظمت اس کے لیے ہے، بلندی اس کے لیے ہے جو فاطمہ کا رشتہ دار ہے، دوسرے کے لیے کوئی عظمت نہیں ہے۔ توجہ میری جانب دیکھنا، ایک جملہ اور پڑھتا ہوں، پڑھ لوں؟ ادھے بندے بولے ہی یا علی جی، 4 بیٹیاں تھیں، 4 نہیں 4000 بنا لو، نواسے 2 ہی رہیں گے۔ اوئے ہوئے، یا تو مولوی سے کو حسن اور حسین کے علاوہ تیسرا نواسا لکھیں۔ کیسے لکھیں؟ نواسا لکھنا آسان ہے میرا بھائی، محمد کو نانا بنانا مشکل ہے۔ جبریل سے جھولا کون جھولائے؟ رضوان سے کپڑے کون سلوائے؟ کتابوں میں لکھ دیا۔ میرے اہل سنت بھائی بھی 2-4 بیٹھے ہیں، میری بات لے جانا مولویوں تک، اپنا شہر ہے میرا، اس لیے پڑھتا ہوں تاکہ حقائق لوگوں تک پہنچے۔ بچوں، آپ کو پتا ہے کہ محمد مصطفیٰ نے اپنی بیٹی فاطمہ زہرا کو جہیز میں کیا دیا؟ تجھے غیرت نہیں آتی؟ بیٹیاں 4 بتاتا ہے، جہیز کے لیے فاطمہ کا گنواتا ہے۔
باقی بیٹیوں کو مصطفیٰ نے جہیز کیوں نہیں دیا؟ اور پھر تو جیسے کمی کی جرت ہی کیا ہے کہ تو زہرا کے جہیز پہ نظر ڈال سکے؟ اللہ نے قرآن میں محمد کے گھر کے برتنوں کو دیکھنے سے منع کیا ہے۔ آخری جملہ پڑھنے لگا ہوں، اللہ کرے ہر بندہ سمجھ سکے، اس سے بڑی دلیل عظمت شاہ جی کو دے ہی نہیں سکے گا جو میں دینے لگا ہوں نبی کی ایک بیٹی ہونے کی۔ سورہ احزاب کو پڑھنا، ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الی طعام غیر ناظرین اناہ، اے ایمان والو خبردار محمد کے گھر داخل نہ ہونا جب تک اجازت نہ ملے۔ الی طعام غیر ناظرین اناہ، ابھی میں فضائل پڑھ رہا ہوں میرے بھائی، سنبھالو خود کو۔ الی طعام غیر ناظرین اناہ، اگر نبی کے گھر دعوت کھانے بھی آؤ تو کھانا کھاؤ، نبی کے گھر کے برتن کو نہ دیکھو۔ کچھ پلے پڑا یا پہلا بھی گیا؟ یعنی کھانا کھاؤ نبی کے گھر آ کے، برتن نہ دیکھو۔ تو یہ کیسے ممکن ہے؟ میں یہاں مجلس پڑھنے آیا ہوں، مجھے شوذب سے اندر لے جائے کہ شاہ جی آؤ پہلے کھانا کھاؤ، لیکن میری شرط یہ ہے کھانا ضرور کھانا، میرے گھر کے برتن نہ دیکھنا۔ تو میں کیسے کھاؤں گا؟ آنکھیں بند کروں گا نا، چاہے سارا سالن زمین پہ گر جائے، کیونکہ حکم جو یہ ہے کہ برتنوں کو نہیں دیکھنا۔ خدا کی قسم عرش سے بدنی دلی دینے لگا ہوں، کچھ لے کے جا کرو مجلس سے۔ اللہ کہہ رہا ہے نبی کے گھر دعوت پہ آؤ، کھانا کھاؤ، لیکن برتن نہ دیکھو۔ اور ہر صاحب ایمان کو اللہ کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو کھانا کھاؤ، نبی کے گھر کے برتن کو نہ دیکھو۔ میں نے تفاسیر اہل بیت اور تفاسیر بھائیوں کی تفسیروں میں بھی پڑھا کہ آخر وجہ کیا ہے، اللہ کیوں منع کر رہا ہے کہ کھانا کھاؤ نبی کے گھر کے برتنوں کو نہ دیکھو؟ انہوں نے وجہ یہ لکھی اس لیے کہ نبی کے گھر کی عورتوں نے ان برتنوں کو چھوا ہے، لہذا تم ان کو نہیں دیکھ سکتے۔ حالانکہ حضرت شاہ جی چھو کے انہوں نے ہاتھ تو ہٹا لیے، یہاں کوئی نقشہ تو نہیں چھپا ہوا ہاتھوں کا، لیکن ہر صاحب ایمان کو اللہ پابند کر رہا ہے کہ نبی کے گھر آؤ، سورہ احزاب کو پڑھنا جا کے، کھانا کھاؤ، برتنوں کو نہیں دیکھنا۔ جو بھی ایمان والا ہے، اب کوئی بڑے سے بڑے صحابی کو بھی جب دعوت پہ بلایا جائے گا، کھانا کھائے گا، برتن نہیں دے سکے گا۔ چپ کیوں کر گئے ہو؟ قرآن پڑھ رہا ہوں بابا کہ کھانا کھاؤ نبی کے گھر کے برتنوں کو نہیں دیکھنا۔ سر اٹھا، اب اگر کسی صحابی کی بیٹی بھی نبی کے گھر ہوگی، جب کھانے کے لیے آئے گا، کھانا کھائے گا آنکھیں بند کر کے، گھر کے برتن کو نہیں دیکھ سکے گا، اب بھی تجھے پتا نہیں چلا۔ اور جب بڑے سے بڑا صحابی نبی کے گھر کے برتن کو نہیں دیکھ سکتا، نبی کی بیٹی کو کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اب بھی پتا نہیں چلا، بیٹیاں چار نہیں ایک تھی، تو چار کہتا ہے، تو نے ایک کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ ہاں، اپنے ہی بابا کے دربار میں یا زہرا 4 گھنٹے کھڑی رہی، پاؤں میں برم آ گئے، کہتے ہیں سلمان حاکم سے کہہ میں تھک گئی ہوں، مجھے بیٹھنے کے لیے کرسی دے۔ تو مر نہیں جائے گا جملہ سن کے، ممبر سے آواز آئی، سلمان اسے کہہ دے اب یہ ممبر تیرے ابا کا نہیں ہے، اب یہ ممبر محمد کا نہیں ہے، ہمارا ممبر ہے۔ زہرا کیوں آئی ہو؟ کہا فدق لینے کے لیے۔ کوئی سند اور رونے والوں کانپتے ہاتھوں سے ملکہ تطہیر نے اپنی تطہیر کی چادر سے سند نکالی، سلمان کے ہاتھ میں دی۔
सलमान ने मिंबर तक पहुंचाई, मिंबर वाले ने पढ़ के साथी को दी। 400 सहाबी कुर्सियों पे बैठा था। मसाइब के होते तो जुमले हैं। 400 सहाबी ने सनद को देखा। रोने वालों, 400 सहाबी ने तस्दीक की, तहरीर मोहम्मद की है, दस्तखत मोहम्मद के हैं। या एक मर्तबा हसन ने हुसैन को देखा, हसन भैया मुझे यकीन हो गया अम्मा ज़हरा को हक मिल जाएगा। 400 सहाबी तस्दीक कर रहा है कि दस्तखत मोहम्मद के हैं, तहरीर मोहम्मद की है। अज़ादारों, इतने में एक हरामजादा उठा, उसने वो तहरीर पकड़ी, पुर्जे किए, ना सिर्फ पुर्जे किए बल्कि अपने नजस मुंह से थूकता भी रहा। मैं कैसे पढ़ूं? नजस मुंह से थूकता रहा। बीबी ये मंजर अपनी आंखों से देख रही थी। ज़हरा की कमर झुक गई, ज़हरा के बाल सफेद हो गए और रोने वालों, एक हाथ हसन के कंधे पे, एक हाथ हुसैन के कंधे पे। रोती हुई ज़हरा घर को चली, अपनी मसनद पे आके बैठी। शाम वाली बीबी ने दूर से देख के कहा, ज़ईफा उठ जा, ये मेरी अम्मा की मसनद है, मेरी माँ आने वाली है। रो के कहा, ज़ैनब मुझे पहचान, मैं तेरी माँ ज़हरा हूं। रो के कहा, अम्मा फदक ना मिलने का इतना गम किया है, तेरा सारा सर सफेद हो गया है। बीबी रो के कहती है, मैं करोड़ों फदक तेरी जूती पे कुर्बान करती हूँ, फदक की वजह से मेरा सर सफेद नहीं हुआ। अम्मा फिर क्यों हुआ? बीबी ने रो के कहा, मैं दरबार में तेरे सर से चादर उतरती देख आई हूँ, मैंने हुसैन के गले पे खंजर चलता देखा है। ज़ैनब तू दरबार का सवाल ना कर। अम्मा क्यों ना करूं? कहा, मैं गई हूं सहाबी के दरबार में, मेरी बेटी तू जाएगी शराबी के दरबार में। जब मैं गई हूं मेरे सर पे चादर थी, जब तू जाएगी तेरा नंगा सर होगा। हरामजादा मिंबर पे बैठा होगा, इशारों से पूछेगा, इन बीबियों में अली की बड़ी बेटी ज़ैनब कौन है? मातम सैयदा।